अस्सलाम वालेकुम। सब देखने वालों को खुश आमदीद। तबीयत की ख़राबी अभी थोड़ी बदस्तूर जारी है, कुछ मौसम का भी अमल दखल है इसमें। आप सबकी दुआओं का, आप सबकी नेक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया, और आपसे गुजारिश है कि अपनी दुआओं में याद रखें। सेहतियाबी के लिए आप सबसे अपील है कि दुआओं की और अपनी दुआओं में, अपनी नेक तमन्नाओं में, ख्वाहिशात में याद रखिए। आज मैं बिल्कुल मुख्तलिफ मौजू में बात करूँगा। पाकिस्तान में जो चल रहा है, जो कुछ हो रहा है, आपको इससे थोड़ा बहुत समझ आना शुरू हो जाएगा कि असल खेल क्या चल रहा है। जैसा कि मैं शुरू से, और बहुत से लोग शुरू से बशमूल खान साहब के, ये बैनुल अक़वामी साजिश है, बैनुल अक़वामी खेल है जिसका हिस्सा पाकिस्तान भी बन रहा है। एक टर्मिनोलॉजी है शॉक डॉक्ट्राइन। इस पे मैंने बहुत पहले एक तफसीली वीलॉग किया था। मैं देखूंगा, अगर मुझे मिल गया तो मैं उसकी वो वीडियो भी यहाँ पे पिन कर दूंगा। शॉक डॉक्ट्राइन बुनियादी तौर पे 2007 में एक किताब लिखी गई थी। नेओमी क्लाइन इनकी मुसन्निफ़ा का नाम है, कनाडा से इनका ताल्लुक़ है। इन्होंने ये किताब 2007 में जब लिखी तो इन्होंने जो ये इस्तिलाह इस्तेमाल की, शॉक डॉक्ट्राइन, इन्होंने कहा कि कैपिटलिज्म का जो एक तारीख पहलू है वो ये है कि किसी भी खित्ते में किसी भी लिहाज से उनकी किसी भी कमज़ोरी का, किसी कुदरती आफत का, किसी सियासी उसमें जो आपका एक बहरान है, माशी बहरान है, आपके माशरती बहरान हो, किसी भी चीज़ को पहले उस माशरे में उजागर किया जाए या उसको पहले आइडेंटिफाई किया जाए, उसकी शनाख्त की जाए, और उसके बाद फिर उस कमज़ोरी का इस्तेमाल करते हुए उस सोसाइटी को, उस माशरे को गिराया जाए, हुकूमत को गिराया जाए, और फिर वहाँ पे अफरा तफरी और इंतशार पैदा करके अपने मज़मूम मकासद और अपने जो एजेंडे हैं उनको आगे बढ़ाया जाए। इसकी एक करीब तरीन माजी में मिसाल जो है वो इराक से शुरू होती है। इराक में इसको इस तरह इम्प्लीमेंट किया गया कि झूठ बोला गया और प्रोपेगेंडा किया गया, मीडिया को इस्तेमाल किया गया। भले सद्दाम हुसैन एक डिक्टेटर था, जैसा भी था, जो भी था, माशरा और इराक का मुल्क बावजूद इसके कि वो 11 साल जंग की हालत में रहा ईरान के साथ, और अमेरिका की आशीर्वाद से ही वो ऊपर आया था, इसके बावजूद इराक पे कोई कर्जा नहीं था। तेल की दौलत से मालामाल था, गंदम फरावानी और बहुतात के साथ थी, दरिया फ़रात अपनी फरावानी से बहता था, किसी को कोई तकलीफ नहीं थी। आपकी सेहत की सहूलियात, आपके खाने पीने की सहूलियात, हर चीज़ वाफिर मकदार में और इंतहाई सस्ती दामों मिलती थी। तालीम मुफ्त थी, सेहत मुफ्त थी, अस्पताल और क्लिनिक और इस किस्म की सेहत की जो सहूलियात थी वो फ्री थी आपको। तो बहरहाल माशरे को पहले इंतशार का शिकार करने के लिए उन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू किया कि जनाब यहाँ पे वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन है, कीमियाई हथियार हैं, सद्दाम हुसैन ने फ़लाँ को मरवा दिया, फ़लाँ को मरवा दिया, और जो उसके ख़िलाफ़ बोलता है उसको ये मरवा देता है, और ये डिक्टेटर है, और ये है, और वो है, फ़लाँ है। हालांकि सबसे बड़ी जो चीज़ है कि सद्दाम हुसैन अमेरिका की और बरतानिया की आशीर्वाद से आया था। उसने जब ये देखा कि भाई ये तो उल्टा मामला चल रहा है, उसने जो उस वक्त के हुक्मरान थे उनसे रब्ता किया, सदर बुश से रब्ता किया, जो जॉर्ज बुश सीनियर थे, कि जनाब मैं तो आपका ही आदमी हूँ, तो ये आप मेरे साथ क्या करना चाह रहे हैं। उसका आगे से कोई जवाब नहीं दिया गया, बल्कि उल्टा उनको बता दिया गया कि अब आप जो है हमारे निशाने पर हैं और हम इराक पे हमला करेंगे हर सूरत में। और फिर आपने देखा कि पहले वहाँ पे यूएनओ के वेपन्स इंस्पेक्टर जाया करते थे, और इसके बारे में बड़ी तफसील जो है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ कि स्कॉट रिटर जो अमरीकी साबिक मरीन फ़ौजी हैं और वो इस इंस्पेक्शन टीम का हिस्सा भी थे, और उन्होंने बाद में इस चीज़ को खोला भी और लीक भी किया कि वहाँ पे कोई ऐसे कीमियावी हथियार नहीं मिले, बल्कि वहाँ पे जो यूनाइटेड नेशंस की टीम गई थी उसको फ़ौजी जो वहाँ पे ऑब्जर्वर्स थे वो उनको डिक्टेशन देते थे कि तुमने अपनी रिपोर्ट में ये लिखना है। वो भले झूठ था। टोनी ब्लेयर इसमें बिल्कुल शामिल था। सो बहरहाल ये झूठ गढ़ा गया, और फिर
सोसाइटी में एक इंतशार और बेचैनी लोगों में ये पैदा की गई कि आप एक डिक्टेटर के अंडर हैं और आपका मुल्क जो है वो ये तबाह कर रहा है। आपके इस डिक्टेटर के पास कीमियावी हथियार हैं जो उसने कुर्दों पे इस्तेमाल किए हैं। कुर्दों को उभारा गया, अलहदगी पसंदों को उभारा गया, शिया सुन्नी ये उभारा गया वहाँ पे। और जब उसको सद्दाम हुसैन ने काबू करने की कोशिश की बज़ोर ताकत, तो इन्होंने वावेला मचा दिया कि देखा हमने ना कहा था। उसके बाद एक और चीज़ जो वहाँ पे इसके अंडर ही थे, इसकी वजारत पेट्रोलियम में, इस चीज़ का इल्म सद्दाम हुसैन को नहीं था, लेकिन इसकी पेट्रोलियम की वजारत में जो इनके प्लांटेड बंदे थे उन्होंने ये अफवाह फैलानी शुरू कर दी कि कुवैत जो है वो ड्रिलिंग बजाय सीधी करने के वो टेढ़ी ड्रिलिंग कर रहा है, और वो इराक की सरहद से पार जो इलाके हैं कुवैत के साथ मिलते हैं वो हमारे इलाकों से तेल निकाल रहा है स्लांटेड ड्रिलिंग के ज़रिए। इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा फिर वही बात है कि शॉक डॉक्ट्रिन, इंतशार, प्रोपेगेंडा, इस चीज़ का इस्तेमाल किया गया। और सद्दाम हुसैन ने बग़ैर कुछ सोचे समझे या उस पर कोई गौर खौस किए उसने कहा कुवैत तो कुछ भी नहीं है। कुवैत पे उन्होंने कहा जी कि पहले तो उनको पैगाम भेजा गया कुवैत को, एक बार दो बार। अब कुवैत की साइड से भी प्रेशर था अमेरिका का कुवैत पे कि तुम चुप रहो, हम तुम्हें संभाल लेंगे, बस इनको जवाब मत दो, बल्कि इनको बोलो कि हम ऐसा कोई काम नहीं कर रहे। अब दोनों साइडों पे सबूत कोई नहीं था, सिर्फ प्रोपेगेंडा था। सद्दाम हुसैन ने इस चीज़ को मद्देनज़र नहीं रखा कि ये सिर्फ प्रोपेगेंडा भी हो सकता है। उसने चढ़ाई का हुक्म दे दिया। उसके बाद जो कुछ हुआ इराक कुवैत जंग में, और फिर इराक पे इन लोगों के अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के हमलों ने वहाँ का क्या हशर किया। 53 लाख जो हैं वो अफराद मारे गए, जिसमें बड़ी तादाद औरतों और बच्चों की। वहाँ की जो गंदम की फसलें और बीज, इसके सारे ज़खायर तबाह कर दिए गए। तेल के कुओं को आग लगा दी गई। जो बचा वहाँ से जॉर्ज बुश की कंपनी, मेरा ख्याल है यूनियन टेक्सास है, वो बशमूल दूसरी कंपनियों के वहाँ से तेल निकाल के आज तक ले जाते हैं। और इराक के साथ इन्होंने ये किया कि जब इन्होंने खूब उसको मार लिया और सारे उसकी माशरे की, मईशत की और उसके दिफा की, हर चीज़ की जब तबाही फेर दी उन्होंने, तो उन्होंने कहा कि हाँ अब तुम तेल हमें बेचो, लेकिन उसके बदले तुम्हें डॉलर या पैसा नहीं मिलेगा, सिर्फ खुराक मिलेगी। और खुराक भी इतनी मिलती थी जो आधी आबादी के लिए काफ़ी होती थी, और बाकी आधी आबादी भूख से। सो इराक में भूख से भी लाखों अफराद बच्चों समेत जहाँ बहक हुए, जिस पे आज तक बहुत सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं। लेकिन ये उस शॉक डॉक्ट्रिन का पहला मरहला था। इसके बाद दूसरा हदफ बना गालिबन 2012 में, जब मुअम्मर कद्दाफी पे नज़र थी इनकी। और मुअम्मर कद्दाफी आपको पता है कि वो अमेरिका को ज़्यादा लिफ्ट नहीं करवाता था। वो यूनाइटेड नेशंस में भी खुलेआम बोलता था और मुसलमान कौम को ललकारता था कि आज तुम अगर मुत्तहिद ना हुए तो कल तुम्हें एक एक करके सबको ख़त्म कर दिया जाएगा। उसने अपने मुल्क में तालीम, सेहत, रिहाइश तक, बिजली तक, ये चीज़ उसके मुल्क में फ्री थी और बहुतात से थी। तेल इंतहाई सस्ता, मतलब पेट्रोल वहाँ पे जो रहने वाले थे उस ज़माने में, जो दोस्त यार रिश्तेदार उनके बुजुर्गवार जो उस ज़माने में लीबिया में जाते थे, और लीबिया की एयरलाइन का पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन से करीबी ताल्लुक था, क्योंकि यहाँ से इंजीनियर और पायलट उनके पायलट्स और इंजीनियर्स को ट्रेन करने जाया करते थे, टेक्नीशियन भी वहाँ जाया करते थे। सो वहाँ पे उन्होंने बताया कि जनाब पानी महंगा और पेट्रोल सस्ता है वहाँ पे। लेकिन बहरहाल वहाँ पे भी यही चीज़ की गई, मुअम्मर कद्दाफी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया गया। जब प्रोपेगेंडा कामयाब नहीं हुआ तो यही हुआ कि वहाँ पे बागियों को, लदगी पसंदों को, वहाँ पे छोटे छोटे ग्रुप्स जो हैं उनको पैसा दे के उभारा गया। और फिर आपको याद हो बेंगाजी का एक हादसा हुआ जिसमें अमेरिकी एम्बेसी पे हमला हुआ और अमेरिकी 3 सफारतकार कत्ल कर दिए गए। इत्तलात के मुताबिक CIA का अपना ऑपरेशन था, जो इनको हिलरी क्लिंटन को मालूम थी सब तफसीलात, लेकिन उसकी ईमेल्स इन्होंने डिलीट कर दी, जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस थी, और आज तक इन पे कोई उस मामले में हाथ नहीं डाल सका। वहाँ पे भी यही शॉक डॉक्ट्रिन आजमाई गई, इंतशार फैलाया गया, और फिर उस कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हुए लीबिया को तहस नहस कर दिया गया। इसके बाद मिस्र में आ जाइए, अरब बहार के नाम पे जो वहाँ पे खेल रचाया गया,
اور حسنی مبارک بھی امریکہ کا ہی اعلی کار تھا، لیکن اس کا کیا اثر ہوا آپ کے سامنے. پھر محمد مرسی جب سامنے آئے اور انہوں نے جب عوام کی حمایت سے اقتدار سنبھالا، ان کے ساتھ کیا کیا گیا، اور پھر کیسے اسی طرح شاک ڈاکٹرن کے ذریعے اس معاشرے کو کمزور کر کے اور پھر ایک فوجی ڈکٹیٹر اوپر آ کے بیٹھ گیا. سب سے اہم چیز اس میں جو ہے وہاں کی معیشت کو تباہ کرنا تھا. ان تینوں ملکوں پہ سوائے مصر کے شام میں بھی یہی طریقہ آزمایا گیا. شام پہ بھی جہاں تک مجھے علم پڑتا ہے کوئی قرضہ نہیں تھا، اور شام تیل کی دولت سے مالا مال ملک ہے. شام کے ساتھ بھی یہی کیا گیا. حافظ الاسد کو پلانٹ کیا گیا، وہ تختہ الٹ کے اوپر آیا، لیکن پھر اس کے بیٹے نے جب اقتدار سنبھالا تو اس کے بعد جو سب چیز ان میں مشترک تھی وہ یہ تھی کہ روس اور چائنا کے ساتھ یہ لوگ تعلقات چاہتے تھے، ان کے ساتھ تجارت چاہتے تھے. یہ چاہتے تھے کہ ہماری امریکہ سے جو ڈپینڈنسی ہے وہ ختم ہو. یہ چاہے صدام حسین کہتا تھا، یہ چاہے معمر قذافی کہتا تھا، یہ چاہے محمد مرسی کہتا تھا، حسنی مبارک کہتا تھا. تو یہ چیز ان لوگوں کو، اور خاص طور سے جو کیپٹلسٹ سوسائٹی ہے امریکہ کی اور جو ایک مافیا ہے دنیا پہ بیٹھی ہوئی، وہ اس نظام کو کسی صورت میں ایک انچ بھی ہلنے نہیں دینا چاہتے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جناب جو کچھ ہو رہا ہے اور جیسا ہو رہا ہے ویسے ہی چلتا جائے، بلکہ اس نظام کو مزید دوسرے ممالک تک پھیلایا جائے، اور تمام لوگ جو اس کے رستے کی رکاوٹ ہیں ان کو دور کیا جائے. جو دوسرے ممالک ہیں ان کو بھی اس طرح سے انگیج کیا جائے کہ وہ یا تو کمزور ہو کے ٹوٹ جائیں، جیسے سوویت یونین کے ساتھ پہلے ہوا بورس یلسن کے دور میں، یا پھر وہ انتشار کا شکار ہو جائیں. اس مد میں اب جو کچھ روس اور یوکرین کے درمیان ہوا یہ بھی ایک پروپیگنڈے کا نتیجہ تھا، اور جس پہ روس نے بالآخر ایکشن لیا. تائیوان کے بارے میں جو اب سنتے آ رہے ہیں، اور چائنا کو وہاں سے ابھارنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بار بار امریکی وہاں کا وزٹ کرتے ہیں، کبھی CIA کا ڈائریکٹر پہنچ جاتا ہے، کبھی ان کی کیا کہتے ہیں ڈپٹی سیکرٹری خارجہ وہاں پہ پہنچے ہوتے ہیں، کبھی ان کے سابق جو صدور ہیں ان میں سے کوئی ایک وہاں پہنچا ہوتا ہے، اور وہاں پہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم آپ کو فوجی امداد دیں گے اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہم آپ کی جمہوریت کا جو ہے وہ جو ہے آپ کا ایک لبادہ وہ ہم آپ کو اتارنے نہیں دیں گے، اور کمیونزم جو ہے وہ خطرناک ہے آپ لوگوں کے لیے. بہرحال وہی چیز کہ پروپیگنڈا چل رہا ہے. اس سب چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان کی معیشت عمران خان کے دور میں، اور یہ مخالف پارٹیاں یہ سب لوگ تسلیم کرتے ہیں کہ اپنے اعداد و شمار شائع ہو چکے ہیں. اگر تو آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے تو میں صرف یہی کہوں گا کہ آپ حقائق سے پھر منہ موڑ رہے ہیں. 6% سے ترقی کرتی ہوئی آپ کی جو رفتار تھی، پھر آپ کی کرنسی آہستہ آہستہ اٹھ رہی تھی، پھر اس کے بعد آپ کے نوکریاں جو تھیں ان کی بہتات تھی. اتنا تھا کہ مزدوروں کی مارکیٹ میں شارٹیج ہو رہی تھی، اتنا کاروبار، اتنے آرڈرز، اتنی ایکسپورٹس، ہر چیز اپنے جوبن پر تھی، اور یہ اپنا پرایا ہر کوئی جانتا ہے. سو اس چیز کا انکار کرنے والوں کو میں صرف سلام ہی کر سکتا ہوں. اب یہ چیز تو کسی بھی صورت میں جو بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو تو قبول نہیں ہے، کیونکہ پاکستان قرضے واپس کرنا شروع ہو گیا تھا، پاکستان قسطیں لوٹانے کی پوزیشن میں آ چکا تھا. اوورسیز پاکستانی بھی آپ کو دھڑ دھڑ پیسے بھیج رہے تھے، آپ کے فورن ریزروز اوپر جا رہے تھے، اور پھر اس کے بعد آپ کے ملک میں جو معدنیات اور تیل کی جو بار بار کبھی کہیں سے خبر آ رہی یہاں دریافت ہوا، کبھی کہیں پنجاب، سندھ، بلوچستان، خاص کر کے KPK میں یہ بڑے بڑے پروجیکٹس وہاں پہ شروع ہوتے. ظاہری بات ہے یہ کس طرح قبول ہو سکتا تھا بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کو. سو شاک ڈاکٹرین کیا ہوا؟ پہلے ایک سیاسی بحران پیدا کیا گیا، اس سیاسی بحران کے بعد آپ کے ملک میں ایک انتشار پیدا کیا گیا، آپ کی معیشت کو پہلے تباہ کیا گیا، آپ کے قرضوں کو ایک کہتے ہیں کہ ایک انتہا سے بھی اوپر لے جایا گیا. ابھی حال ہی میں عمران ریاض خان نے جو خبر دی ہے، انہوں نے کہا کہ جناب جتنے ایک مہینے میں بلکہ 20 دن میں اس موجودہ حکومت نے صوبائی سطح پہ اور وفاقی سطح پہ جتنے قرضے لیے ہیں پچھلے 77 سال میں اتنے قرضے ملا کے کل نہیں لیے گئے. تو اس وقت پاکستان کا قرضہ تقریباً 70 کھرب سے اوپر جا چکا ہے،
اس کے بعد کیا ہوا کہ جناب پہلی چیز جو شاہین صاحبائی صاحب نے آپ کو خبر دی تھی کہ جی نوٹوں کے اور ڈالروں کے بکسے بھر بھر کے جہازوں میں یہ گئے ہیں، آپ کا خزانہ خالی کیا گیا، پھر آپ پہ قرضوں کا انبار چڑھایا گیا، مطلب اتنا آپ کو کرپل کر دیا گیا، اتنا آپ کو لولا لنگڑا کر دیا گیا معاشی لحاظ سے کہ اس کو ٹھیک کرنے میں ہی آپ کی ساری طاقتیں صرف ہو جائیں گی۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اب آپ دیکھیں کہ یہ جو قرضہ اور سارا جو لیا گیا اب تک 3 سال میں جو یہ ان کی جو کارکردگی ہے، سارا قرضہ، سارا جو زر مبادلہ ہے کہیں لگتا نظر آیا؟ کوئی مہنگائی میں کمی ہوئی؟ عوام کو کوئی ریلیف ملا؟ یہ سب اپنی جیبوں میں اور آپس میں بندر بانٹ لگی ہوئی ہے اس ٹائم، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ نظام کسی بھی وقت گر سکتا ہے۔ اپنے اربوں کھربوں ڈالر بناؤ، جزیرے خریدو، ملک سے باہر پیسے بھیجو اور اس کے بعد اڑن چھو ہو جاؤ۔ پاکستان سے ترسیلات زر جو اس وقت باہر جا رہے ہیں، جو بلیک منی جا رہی ہے، اور جو خاص طور سے میں آپ کو پرائیویٹ بینکوں کا اگر ذکر کروں جس میں آپ کے فوجیوں کے بینک بھی شامل ہیں، تو منی لانڈرنگ میں ان کا کردار بھی کوئی کم نہیں ہے۔ جرنیلوں کو جتنا پیسہ باہر جاتا ہے یہ انویسٹمنٹس کے نام پہ پہلے دبئی اور پھر دبئی سے وہاں پہ اس کو وائٹ کر کے پراپرٹی خرید کے پھر اس پراپرٹی کو بیچ کے اور پھر وہ پیسہ ظاہر کر کے اس کو دنیا کے دوسرے حصوں میں، جیسے اب احمد دورانی صاحب نے بتایا کہ یورپ کے جو غریب ممالک یا چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جیسے موناکو ہو گیا، پورچوگل ہو گیا، اس قسم کے چھوٹے چھوٹے ممالک میں جو اس وقت اپنی پالیسی بدل رہے ہیں اور وہ باہر سے پیسہ ایک مخصوص مقدار میں اگر آپ لے کے آئیں تو وہ آپ سے سورس نہیں پوچھتے اگر آپ وہاں پہ پراپرٹی خرید رہے ہیں، اگر آپ وہاں پہ کاروبار کر رہے ہیں۔ اس میں برطانیہ بھی پیش ہے، اس میں آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ، بھلے کہ انہوں نے حال ہی میں کچھ بینکوں کو بہت بھاری جرمانے کیے ہیں، لیکن ان بینکوں نے اپنا جو رول ہے وہ بالکل ادا کیا ہے، کیونکہ دبئی سے جتنا پیسہ آتا ہے اس کو کویشچن کرنے میں ان لوگوں کو ٹائم لگتا ہے، اور رسپانس بھی ان کا جو عرب ممالک میں بینک ہیں، اگر آپ بینکنگ کے نظام سے واقف ہیں تو اگر آپ پیسہ ٹرانسفر کرتے ہیں تو وہ بینک آپ سے کورسپونڈنس کرتا ہے، لیکن وہ نظام اتنا پرانا ہے اور اتنا سلو ہے اس زمانے میں بھی، اب اللہ جانے اس کو جان بوجھ کے رکھا جا رہا ہے کہ وہ آپ کو ہفتوں بلکہ کئی بار 30 دن یا اس سے زیادہ لگ جاتے ہیں۔ اور بینکنگ میں اگر اتنا ٹائم گزر گیا ہے آپ کا اور آپ کا اکاؤنٹ ہے اور بینک بھی اس کو 30 دن سے زیادہ، جس کو ہولڈ کہتے ہیں، جس کو کہتے ہیں کہ یہ اس کے اوپر بینک نے فی الحال اس کو منجمد کیا ہوا ہے کہ جب تک اس کے اصل اوریجن کا پتہ نہیں چلتا کہ یہ کہاں سے آیا، کن ذرائع سے پیسہ آیا اور جس بینک کے ذریعے آیا وہ آگے سے کوئی تسلی بخش جواب دیتا ہے یا نہیں۔ لیکن عموماً یہی دیکھا گیا کہ متحدہ عرب امارات اور خاص طور سے دبئی سے جتنے بینک ہیں ان کا رسپانس اتنا سلو ہوتا ہے یا اتنا کم وہ جواب دیتے ہیں، اول تو دیتے ہی نہیں ہیں، کہ بینک کے پاس اور کوئی چارہ نہیں رہتا کہ وہ لیگلی اس ہولڈ کو ختم کر دیں، اس انجماد کو ختم کر دیں، اس کے بعد ڈکلیئر کر دیں کہ جناب ہم نے اپنی طرف سے پوری جو ہے وہ پوچھ گچھ کی ہے اور اس پیسے کو ہم اب ریلیز کر رہے ہیں۔ گورنمنٹ کی ریگولیشنز وہاں پہ نسبتاً تھوڑی نرم ہے جن ممالک میں یہ پیسہ جاتا ہے، کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ملک میں زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ ہو۔ سو پاکستان کو خالی کر کے اس وقت ہر لحاظ سے قرضوں کے نیچے دبا کے اور قرضوں کا سارا پیسہ جیب میں ڈال کے اسی شاک ڈاکٹرائن کے انڈر، اسی کے تحت یہ لے جایا جا رہا ہے۔ تو آپ لوگوں کو فی الحال یہی بتانا تھا اور یہی آپ سے عرض کرنا تھا کہ جو بھی شروع ہوا پاکستان میں اور دنیا میں اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اس میں کہیں نہ کہیں اس کے تانے بانے بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ سے ملتے ہیں۔ آپ کے صبر کا بہت شکریہ، اور ویڈیو آج تھوڑی لمبی ہو گئی لیکن بہت ساری باتیں کرنی تھیں، بیچ میں آپ سے ملاقات بھی نہیں ہوئی، تو اگلی ویڈیو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ جناب یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان کی اصلیت کیا ہے، اور مذاکرات کے نام پہ اور جو پیغامات پہنچائے گئے، خاص طور سے صاحبزادہ حامد رضا نے جو پیغام ایک پہنچایا جس کو صدیق جان نے بھی 2 دن پہلے رپورٹ کیا تھا، وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ کی دعاؤں کا، آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ۔ اگر آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہیں فالو کیجئے، میرے یوٹیوب چینل کو ضرور وزٹ کیجئے، سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، بیل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے۔ آپ کی سپورٹ کا ایک بار پھر بہت شکریہ۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔